अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट सकलैन अली। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें हैं इंशाल्लाह, जो मैं आपके साथ एक एक करके जो है मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। पहली जो खबर है वो जो है खुशी की खबर है, और दूसरी जो खबर है वो थोड़ी सी जो है वो थोड़ी सी जो है वो नॉर्मल खबर है। क्योंकि पहली खबर जो है वो ये है कि जश्न आज़ादी के मौके पर पीटीआई के 26 कारकुनान को रिहा करने का हुक्म दे दिया अदालत ने। पहली खबर ये है, ये मैं आपको खबर पढ़ के सुनाता हूँ। आज़ादी का जश्न, पीटीआई के 26 गिरफ्तार कारकुनान को रिहा करने का हुक्म। इस्लामाबाद जुडिशल मजिस्ट्रेट ने जश्न आज़ादी पर रास्ता रोकने के इल्ज़ाम में पीटीआई के 26 कारकुनान को रिहा करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में यौम आज़ादी के मौका पर हुल्लड़बाजी और रास्ता ब्लॉक करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार पीटीआई कारकुनान के केस की समाअत हुई, जिसमें मुल्ज़मान को पेश किया गया। इस्लामाबाद के जुडिशल मजिस्ट्रेट नवीद खान ने 26 कारकुनान को रिहा करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हर मुलजिम को 10 हज़ार रुपये के ज़ाती मुचलके के वज़ रिहा करने का हुक्म दिया। पीटीआई कारकुनान की जानिब से वकील मिर्ज़ा आसम बेग व दीगर ने केसेस की पैरवी की। इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटेरिएट में 12 जबकि थाना अपारा में 14 पीटीआई कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। ये तो जो थी जी पहली खबर। अब दूसरी खबर जो है वो थोड़ी अफसोसनाक है। वो इस हवाले से कि परवेज़ इलाही को रिहा करने के बाद दोबारा जो है वो नैब ने जो है वो रावलपिंडी जेल से जो है वो गिरफ्तार कर लिया है। ये खबर किस तरह से है, ये खबर भी इंशाल्लाह मैं आपके साथ जो है मैं शेयर करता हूँ। परवेज़ इलाही रिहाई के फ़ौरन बाद दोबारा गिरफ्तार, लाहौर मुंतकिल। रावलपिंडी साबिक़ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को सेंट्रल जेल अडियाला रावलपिंडी से रिहा होते ही नैब की टीम ने दोबारा गिरफ्तार करके लाहौर मुंतकिल कर दिया। साबिक़ वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही को अडियाला जेल रावलपिंडी की इंतज़ामिया ने नज़रबंदी की मुद्दत ख़त्म होने पर रिहा कर दिया। ताहम वो जैसे ही अडियाला जेल के मरकज़ी गेट से बाहर निकले तो वहाँ पहले से मौजूद नैब रावलपिंडी व लाहौर की टीम मौजूद थी, जो इन्हें वहीं से दोबारा गिरफ्तार करके ले गई। नैब टीम ने परवेज़ इलाही को जुडिशल कम्प्लेक्स लाहौर में ड्यूटी जज की अदालत में पेश करके राहदारी रिमांड की दरख्वास्त की। सिविल जज ने परवेज़ इलाही को एक दिन के राहदारी रिमांड पर नैब लाहौर के हवाले कर दिया, जिसके बाद टीम लाहौर रवाना हो गई। ड्यूटी जज ने राहदारी रिमांड में हुक्म दिया कि मुलजिम परवेज़ इलाही को कल मंगल को नैब लाहौर की मजाज अदालत में पेश किया जाए। परवेज़ इलाही को डिस्ट्रिक्ट गुजरात और मंडी बाउलदीन में तरक्याती मंसूबों में 1 अरब 25 करोड़ की करप्शन के केस में गिरफ्तार किया गया। इनके खिलाफ मजमूई तौर पर 23 अरब मालियत के 226 ठेकों में फ्रंट मैनों के जरिए 1.25 अरब की करप्शन व किकबैक वसूल करने का इल्ज़ाम है। नैब लाहौर परवेज़ इलाही मुलजिम मोनस इलाही और C&W के अफसरान के खिलाफ तरक्याती मंसूबों में बड़े पैमाने पर करप्शन की इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी सेक्रेटरी सुहेल असगर अमान, C&W के 2 SDOs और सब इंजीनियर की गिरफ्तारी के बाद शवाहिद वसूल होने पर अमल में लाई गई। नैब के मुताबिक मुल्ज़मान ने मनपसंद ठेकेदारों को नवाजने के लिए गुजरात और मंडी बाउदीन में कल 226 ठेके मंजूर कुल 226 ठेके मंजूर करवाए। वज़ीर आला ऑफिस से वजारत मौसलात को 184 समरियों की मंजूरी के लिए डायरेक्ट एकामाद भी जारी करवाए गए। ये थी जी दूसरी खबर जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करूं। इसके बाद आगे भी इसके साथ जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये खबर जो है ये थोड़ी अफसोसनाक खबर है। यौम आज़ादी नामालूम सिमत से लगने वाली गोलियों से ख़वातीन और बच्चे समेत 76 अफराद ज़ख्मी। ये जी कराची यौम आज़ादी के मौके पर नामालूम सिमत से लगने वाली गोलियों से मजमूई तौर पर ख़वातीन और बच्चों समेत 79 अफराद ज़ख्मी हो गए। शहर में हवाई फायरिंग के वाक़यात ने एक बार फिर से खुशी की घड़ी को कई ख़ानदानों के लिए गम में बदल दिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अंधाधुंध हवाई फायरिंग का अमली सबूत इतवार की शब रात 12 बजे ही जश्न आज़ादी का जश्न मनाने के मौका पर
میں آیا۔ کراچی پولیس ریکارڈ کے مطابق جشن آزادی نائٹ کے موقع پر شہر کے مختلف علاقوں میں فائرنگ کے واقعات میں مجموعی طور پر 79 افراد نامعلوم سمت سے لگنے والی گولی سے زخمی ہوئے، جس میں 25 زخمیوں افراد کو طبی امداد کے لیے سول، 25 کو جناح اور سب سے زیادہ 29 افراد کو باسی شہید ہسپتال لایا گیا۔ جشن آزادی کے موقع پر شہر بھر میں اسلحے کے بے دریغ استعمال اور اس کے نتیجے میں خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق اور 79 افراد کے زخمی ہونے کے واقعات نے پولیس کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ شہر میں نامعلوم سمت سے لگنے والی گولیاں کے واقعات میں بڑی تعداد میں شہریوں کے زخمی ہونے کے واقعات پر شہری حلقوں کا کہنا ہے کہ وائی فائرنگ پر تو ویسے ہی پابندی ہونی چاہیے، وہ لائسنس یافتہ اسلحے سے ہی کیوں نہ کی جائے۔ تاہم اس کے بعد اس بات کا تعین کون کرے گا کہ شہر میں غیر قانونی اسلحے کی بھرمار ہے یا جو بھی فائرنگ کی گئی اس میں لائسنس یافتہ اسلحہ استعمال کیا گیا۔ یہ تھی جی آج کی کچھ خبریں جو میں نے کہا اپنے ویورز کے ساتھ جو ہے شیئر کر دوں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹائم جو سچویشن چل رہی ہے 14 اگست کے حوالے سے، ٹھیک ہے، لوگ اپنی خوشی منانے کے لیے، آزادی کی خوشی منانے کے لیے جو ہے وہ کوئی کیا کرتا ہے، کوئی ریلیاں نکالتا ہے، کوئی جو ہے وہ کوئی شو وغیرہ کرتا ہے، اور کوئی جو ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح کی ہوائی فائرنگ وغیرہ کرتے ہیں۔ یہ جو ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ اجتناب کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی کی جو قیمتی جان ہے وہ جو ہے وہ نہ جائے، اس لیے جو ہے اس چیز کا ہوائی فائرنگ سے اجتناب کریں۔ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، الٹا نقصان ہوتا ہے۔ تو میری آپ سب سے یہ برخاستہ جو ہے وہ گزارش ہے کہ ہوائی فائرنگ سے جو ہے اگر کسی کو بھی گولی لگ جائے تو وہ ساری زندگی بندہ جو ہے وہ پچھتاتا رہتا ہے کہ جو ہے یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ اب اس کے بعد جو ہے میں آپ کے ساتھ کوئی ایک اور معاملے کے اوپر جو ہے میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، وہ معاملہ پی ٹی آئی کا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر جو ہے کچھ جو ہے وہ حکومتی مشینری کی طرف سے جو ہے وہ بہت ساری پابندیاں وغیرہ لگائی جا رہی ہیں، سیکشن وغیرہ لگائی جا رہے ہیں، لیکن اس کے اندر جو ہے کافی سارے لوگ پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ اس ٹائم حوالات میں ہیں، کئی جو ہیں وہ گھروں کے اندر چھپے ہوئے ہیں، کئی جو ہیں انہوں نے زیادہ تر نے جو ہے وہ اپنا پارٹی چھوڑ دی ہے، اور کئی لوگ جو ہیں وہ اس ٹائم جیلوں میں۔ اسی طرح پرویز الہی صاحب جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ کافی عرصے سے جو ہے وہ جیل میں ہیں، وہ جب بھی رہا ہوتے ہیں اس کے بعد دوبارہ پکڑے جاتے ہیں شہریار افریدی کی طرح۔ اور یہ جو حکومت ہے یہ ان ہوچے ہتھ کنڈوں کے اوپر جو ہے وہ آئی ہوئی ہے، اور وہ کبھی کسی کو پکڑتے ہیں کبھی کسی کو پکڑتے ہیں۔ تو یہ اب جو معاملات ہیں یہ کس طرف جائیں گے یہ تو اب آنے والا وقت بتائے گا۔ اوپر سے الیکشن آ رہے ہیں، تو الیکشنوں کے دوران پی ٹی آئی کی کیا سچویشن ہوگی یہ بھی دیکھنے والا ہوگا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کس طرح جو ہے میدان میں آتی ہے اور آ کے جو اپنا کھویا ہوا جو مینڈیٹ ہے وہ حاصل کر پائے گی، یا پھر جو ہے کوئی اور جماعت جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ آ کے حکومت بناتی ہے، یا جو ہے مل جل کے حکومت بناتے ہیں۔ کیونکہ کسی بھی جماعت کے لیے جو ہے اگر پی ٹی آئی جو ہے اقتدار میں نہیں آتی تو پھر کسی بھی باقی جو پارٹیاں ہیں وہ کوئی بھی جو ہے اکیلی کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ اپنی حکومت نہیں بنا سکے گی، پھر یہ لوگ مل جل کے بنائیں گے جیسے انہوں نے ابھی بنائی تھی۔ تو یہی کچھ ہی ہو سکتا ہے، باقی بازیہ برتری تو فی الحال کسی پارٹی کی نظر نہیں آ رہی۔ اگر پی ٹی آئی کو یہ لوگ الیکشن صحیح طرح سے نہیں لڑنے دیتے، اس کے بعد جتنی بھی جماعتیں ہیں یہ کوئی بھی واضح اکثریت سے نہیں آئیں گے، تھوڑی تھوڑی سیٹیں لے کے آئیں گے، بعد میں مل جل کے ایک حکومت بنا لیں گے۔ تو وہ حکومت جو ہے آپ کے سامنے ہی ہے، جس طرح انہوں نے پی ڈی ایم نے ابھی ایک جو ہے وہ پی ڈی ایم بنایا تھا، تو ایک گروپ بنایا تھا پی ڈی ایم کا، تو وہ مل جل کے انہوں نے حکومت کی تھی۔ آدھی وزارتیں انہوں نے جو ہے وہ ساری وزارتیں جو ہے آپس میں انہوں نے بانٹ لی۔ تو اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو ابھی تک جیل میں ہیں، اور وہ کب چھوٹیں گے کب نہیں یہ بھی ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے۔ تو بس یہی آپ کے ساتھ بات کرنی تھی، میں نے سوچا کہ اپنے ویورز کے ساتھ جو ہے میں یہ سارے معاملات جو ہے شیئرز کر دوں، جو بریف جو بریکنگ نیوز ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے کھل کے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو ایک لائک کریں،
کیونکہ ویڈیو بنانے کے اوپر بہت زیادہ محنت ہوتی ہے. تو آپ سب بھائیوں سے جو ہے التماس ہے کہ آپ سب جو ہے ایک لائک کر دیں ویڈیو کو. اس میں آپ کا کچھ نہیں جاتا, لیکن یہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد.